सारे नबियों की सबसे बड़ी मेहनत, सबसे बड़ी ताकत इसी चीज पर खर्च हुई कि इन्ना लिहाज़ल खल्क खालिक, इस कायनात का एक खालिक है, उसका कोई शरीक नहीं, उसका कोई सानी नहीं, वो तन्हे तन्हा बादशाह है, वो वहदहु ला शरीक है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे भाई और दोस्तों, मोहतरम बुजुर्गों, मैं हकीम उमर फारूक साहिवाल से। मेरे भाई और दोस्तों, आज मैं बैरून मुमालिक के जो लोग हैं, पाकिस्तान से दूसरे मुल्कों में या रहायश पजीर मुस्तकिल कर ली या पैसा कमाने के लिए, अपने घर का रोज़ी रोटी चलाने के लिए दूसरे मुमालिक में गए हैं, उनके लिए मैं बहुत बड़ी खुशखबरी देने वाला हूँ कि पूरी दुनिया में हर बंदे को दवाई मिलेगी। वो हमारी जो दवाई चाहते थे, कुव्वत मदाफ़ टैमम की, कतरे की, एहतलाम की जो दवाइयाँ हमसे मांगते थे, वो अल्हम्दुलिल्लाह अब पूरी दुनिया में डिलीवरी खुल गई है। हम जैसे भी पहुँचाएंगे अब आपको पहुँचाएंगे, और यूके में हमारी दवाई जा रही है, यूके से फिर बाकी ममालिक में हम भेज रहे हैं। और दवाई कौन सी है? वो ना 40 दिन वाला कोर्स है, ना 60 दिन वाला कोर्स है, ना 30 दिन वाला कोर्स है। वो हमने कोर्स तैयार किया है 50 दिन वाला कोर्स किया, और इन सब कोर्सों से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, ताकतवर और बहुत मुफीद हमने तैयार किया। वो क्यों हमने तैयार किया कि जो 40 दिन का कोर्स है या 60 दिन का कोर्स है, उसके साथ 2 तिले हैं और बाद में एक मजून की डिब्बी इस तरह की है। और फिर हमें दूसरे ममालिक में भेजने में बड़ी दिक्कत होती थी, क्योंकि लिक्विड था, ऑयल था, कभी गिर जाता था, कभी डुल ख़राब हो जाता था, सारी दवाई को ख़राब करता था। और फिर वो एयरपोर्ट से गुजरने, लिक्विड चीज़ें नहीं लेके जा सकते आप, ऐसी चीज़ें नहीं गुजरती थी, तो हमें बड़ा मसला बनता था। ये बड़ी सोच विचार के बाद बहुत सोचा, और उस मुताबिक मैंने सोचा कि ये मैं तकरीबन 4 माह से ये इस स्ट्रगल में लगा हुआ हूँ, इस काम में लगा हुआ था कि मैं वो नुस्खा बनाऊँ जिसके साथ तिला भी ना हो, जिसके साथ मजून बाद वाला भी ना हो, लेकिन अकेली दवाई हो, और वो काम ऐसा करे कि अगला बंदा खुश हो जाए। जिस मकसद के लिए उसने दवाई मंगाई है, जो मकसद वो अचीव करना चाह रहा है, उसका मकसद भी पूरा हो, और दवाई का साइड इफेक्ट भी ना हो, नुकसान भी ना हो, और उस पर रसाई भी, उस तक पहुंचने के लिए भी आसानी हो। तो ये सारी चीज़ें मैंने मद्देनज़र रखते हुए मैंने 50 दिन वाला कोर्स तैयार किया है। उसमें क्या बनाया मैंने, मजून उसके साथ भी है लेकिन थोड़ी मकदार में है। उसमें सुबह का कैप्सूल होगा, 7 मजून होगा, और रात का कैप्सूल होगा, 7 मजून होगा। उसके साथ मैंने दूध की शर्त ख़त्म कर दी है कि दूध दवाई के साथ ला। उसमें अपनी ताकत इतनी है कि दूध आप इस्तेमाल करें या ना करें, वो दवाई की अपनी ताकत बहुत है। और प्योर देसी जड़ी बूटी, उसमें कोई केमिकल नहीं, कोई नशा नहीं, कोई स्टीराइज नहीं, कोई कुश्ता नहीं, और ऐसी कोई मुज़र जड़ी बूटी नहीं उसमें मैंने डाली, और किसी किस्म का मैंने कोई मुज़र चीज़, और उसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। वो जितनी चीजें उसमें गर्म उतनी ठंडी, जितनी तर उतनी खुश्क। ये दवाई मोतदल, जो बंदे कहते हैं हमें दवाई माफक नहीं बैठती, हमारा मजाज ऐसा, हमारा मजाज वैसा, उनको भी दवाई वो फिट बैठेगी, क्योंकि मोतदल है। वो हर उम्र में, हर मौसम में, हर मिजाज में आप वो खा सकते हैं। और नब्ज चेक करवाने की जरूरत नहीं है। जो लोग झूठ बोलते हैं नब्ज चेक करके तुम्हें ऐसे होगा, तुम्हें फलाह होगा, सारी बीमारियां बता देते हैं। नब्ज चेक करवाने की भी जरूरत नहीं है। क्यों? अपना मिजाज बताने की भी जरूरत नहीं है। क्यों? कि दवाई मोतदल है, हर उम्र में, हर मिजाज में, हर मौसम में आप खा सकते हैं। और दवाई वो किन लोगों के लिए, ये भी सुन लें, वो मर्द जिन्होंने अपनी छोटी उम्र में मुश्तजनी के जरिए, बड़ी उम्र हो या छोटी उम्र हो, अपना लिक्विड मादा जिस्म से बाहर निकाल दिया, अपने आप को कमजोर कर लिया, मुश्तजनी की वजह से, गलत कामों की वजह से अपने आप को कमजोर कर लिया, और इतना कमजोर कर लिया कि वो औरत के काबिल नहीं अब अपने आप को समझता, जिस्म में बेचैनी रहती, जिस्म में दर्द रहती, जिस्म में टेंशन रहती, बोझलपन रहता, थकावट रहती, काम करने को दिल नहीं करता। ये किन मर्दों के लिए? ये दवाई 50 दिन की इन मर्दों की। और अपने आप को बहुत वीक समझते हैं, स्पर्म की कमी होगी, बच्चा पैदा करने वाले स्पर्म की कमी हो गई, औलाद पैदा नहीं हो रही, उनके लिए भी ये दवाई है। और जिसमें दर्दे हैं, कैस्ट्रॉल, यूरिक एसिड, ब्लड प्रेशर ऊपर जाता है, ब्लड प्रेशर अपने लेवल पे आ जाएगा,
اور آپ کی زندگی کو یہ دوائی 50 دن کے اندر اندر ایک لیبل پہ لے آئے گی، ٹھیک ہے؟ قوت اور کتراتا ہے آپ کو پیشاب، ہاتھ مارنے کی وجہ سے، مشت زنی کی وجہ سے عضو تناسل کی رگیں ڈھیلی ہو جاتی ہیں جو قطرہ نکالتی رہتی ہیں، پیشاب کا ہو یا منی کا ہو۔ جب منی کا قطرہ نکلتا ہے تو بندہ سارا جسم نچڑتا رہتا ہے، سونا بھی کھا لیں وہ بھی لیسدار رطوبت کے ذریعے روغن آپ کا باہر نکل گیا، جو جس کو فربا کرنا تھا۔ اور کئیوں کے مثانے ڈھیلے ہو جاتے ہیں یہ کام کرنے سے، بار بار پیشاب آئی جا رہا، یا پیشاب کرنے کے بعد پھر کتنا سارا پیشاب نکلتا ہے یا قطرے گرتے رہتے، ان کے لیے یہ دوائی ہے 50 دن کی۔ جن کا گردہ کمزور، جن کا دل کمزور، جگر کمزور، شہوت بالکل نہیں آتی، شہوت بالکل اگر آتی ہے تو ٹائم 1 سیکنڈ سے پہلے ختم ہو جاتی ہے، یہ ہے ان کے لیے۔ اور اتنا سٹرونگ میں نے بنا دیا یہ، اتنی بھی دوائی ہے یہ، چاہے 40 دن کا کورس، چاہے 60 دن کا کورس، چاہے 30، یہ بھی بہت طاقتور ہے۔ کھاتا ہے بندہ مضبوط ہو جاتا ہے، شہوت بڑھ جاتی ہے، بندہ خوش ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ ساری دوائیاں یہ 50 دن والے کورس کے سامنے زیرو۔ یعنی کہ بندہ کتنا، جتنے لوگوں نے کھائی بڑے خوش ہوا جی، ہم بڑے خوش ہیں جی، بڑے فلانا جی، اور اولادیں پیدا ہوئی، لیکن وہ بھی بڑی مجرب چیزیں، طاقتور چیزیں، جسم کو طاقت دیتی، بندہ بڑا خوش ہو گیا مستقل۔ اور یہ دوائی ان سب سے اوپر، یعنی کہ ان کا اتنا اثر ہوتا ہے، اور وہ دوائیاں اس دوائی کے سامنے زیرو، تو وہ کتنا کام کرتی ہوگی دوائی، بتائیں آپ۔ یہ میں نے پھر دوسرے ممالک کے لیے، جو دوسرے ملکوں میں لوگ رہتے ہیں، ان کے لیے پھر میں یہ کورس 50 دن والا کورس کیا۔ اس کے ساتھ مجون ہے، لیکن بعد والی ڈبی نہیں، تلے نہیں، تلے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ میں نے اس میں اتنی انرجی پیدا کر دی ہے، آپ لگانے والی دوائی کم کام کرتی ہے، آپ جس سے مرضی پوچھ لیں، کھانے والی دوائی جو اندر جا کے قوت باپ پیدا کرتی ہے وہ زیادہ اثر کرے گی۔ اور اس میں اتنی کا انرجی عضو تناسل کی میں نے رکھ دی ہے، پہلے دن سے جو آپ دوائی شروع کریں گے آپ کو شہوت آنا شروع ہو جائے گی۔ لو، کوئی ایسا ڈاکٹر حکیم بتا دے دیسی دوائی اتنی اس نے مجرب بنائی ہو کہ جس کو پہلے دن سے، اور بغیر کیمیکل کے، بغیر انگلش دوائیوں اس نے بنائی ہو، اور پہلے دن سے کوئی شہوت آنا شروع ہوگی ہو، پہلے دن سے جسم سے ٹینشن بوجھل پن ختم ہونا شروع ہوگا، یعنی کہ یکدم ہی ختم، آہستہ آہستہ، یعنی کہ فیلنگ شروع ہو جائے گی۔ کئی ہوتے ہیں کہ بندے بھائی دوائی کھائی، ہمیں پتہ نہیں کیا کھایا کیا نہیں کھایا، ہمیں پتہ نہیں، ایسے نہیں ہوگا۔ پہلے دن سے جب آپ دوائی شروع کریں گے، ٹینشن ہے، بوجھل پن ہے، تھکاوٹ ہے، تھکے تھکے رہتے، بجھے رہتے، سارا ہی نظام ان کا ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا، جسم چست چلاک ہو جائے گا، ٹھیک ہے، کام کرنے کو دل کرے گا، کام کرنے کو، اور ٹائمنگ آپ کی آدھا گھنٹہ ہو جائے گی، اور مستقل ہوئے گی، مستقل، اور قطرہ رک جائے گا ان کا، جو مثانہ ڈھیلا ہو قطرہ۔ اور منی کے جو مسائل ہیں، کئیوں کی منی پانی کی طرح پتلی ہوتی ہے، یہ 50 دن کے اندر اندر سولوشن کی طرح یہ گاڑی ہو جائے گی، اور بہت زیادہ پیدا ہوگی اندر آپ کے اندر، بہت قطرہ رک جائے، جب قطرہ رک جائے گا منی پیدا ہوگی، اور پھر بعد میں آپ سوکھی روٹی بھی کھائیں گے نا جی، یہ آپ کے جسم کو لگے گی، آپ کا جسم بنے، جو بھی کھاتے ہیں آپ اندر سے مضبوط طاقتور ہوں گے، اور انشاءاللہ مجھے آپ دعا دیں۔ یہ دوسرے ملکوں کے لیے 50 دن کا، کسے بیٹا جاپان، پاکستان والے بھی استعمال کر سکتے ہیں، اگر افورڈیبل ہو تو پاکستان والے بھی، تھوڑا سا کاسٹلی زیادہ ہے، پاکستان والے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ انڈیا، بنگلہ دیش، جاپان، اسپین، UK، کینیڈا، امریکہ اور دبئی اور عرب امارات اور دوحہ، جتنے بھی ملک ہیں ان سب میں ہماری رسائی ہے۔ کوئی بندہ چاہے کہ میں اپنے دبئی میں منگانا چاہتا ہوں تو اس کو دبئی میں ملے گی، جو کا چاہتا ہے میں اسپین میں منگانا چاہتا ہوں اس کو اسپین میں ملے گی، جو چاہتا ہے میں UK میں، انگلینڈ میں اور کینیڈا میں، امریکہ میں منگانا چاہتا اس کو وہاں ملے گی، چائنا میں کہتا اس کو وہاں ملے گی، عراق میں، افغانستان، جہاں بھی چاہتا ہے اس کو وہاں یہ دوائی ملے گی۔ اور پاکستانی قیمت اس کی جو ہے یہ 42,000 روپے ہے، 42,000 روپیز ہے اس کے پاکستانی، اور بس معذرت کے ساتھ اس کی کاسٹ تھوڑی سی زیادہ ہے کیونکہ ڈیلیوری چارج بڑی اس پہ پڑے تھوڑے سے، اور اس کے لیے ہم نے بنائی بھی بہت، ہر چیز میں نے آپ کو بتایا کہ ہر چیز مہنگی ہوگی، زعفران مہنگی ہوگی، جڑی بوٹیاں پوری دنیا میں ریٹ بڑھ گئے، ہر چیز بڑھ گئی، اگر چیزیں پوری نہ ڈالو، جڑی بوٹیاں پوری نہ ڈالو تو مریض کہتا ہے بھائی جیسے آپ نے ویڈیو میں باتیں بتائیں، جیسے باتیں کی ویسے دوائی کام نہیں کیا، دوائی نے، وہ بات ہمیں بری لگتی ہے میرے،
ہم ایمانداری کے ساتھ جتنی جڑی ہم پوری ڈالتے ہیں اس میں کوئی کمی نہیں کرتے، مہنگی ہے تو نہیں ڈالی، ایسا نہیں کرتے ہیں، ساری چیزیں پوری ڈالتے ہیں۔ اور الحمدللہ کوئی ایسا بندہ بھی نہیں ہو جس نے دوائی کھائی اس نے کہا کہ مجھے دوائی کا اثر نہیں، الحمدللہ۔ اور آپ کے گردے کے لیے، اور یہ دوائی کھانے سے سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا جس کو بند، جن کی شریانیں ہیں بند ہو رہی ہیں، بند ہوئی ہیں، ان کی شریانیں کھلنا شروع ہو جائیں گی، اس کے دل کو طاقت ملے گی، دل پر بوجھ رہتا ہے، دل زیادہ دھڑکتا، ان کو طاقت ملے گی، اور اللہ آپ کی زندگی کرے 100 سال۔ یہ کورس کرنے کے بعد آپ کو ہارٹ اٹیک نہیں آئے گا، یہ گردے کو اتنا مضبوط کر دے گی، اللہ آپ کی زندگی کرے 100 سال، کبھی گردے کا پرابلم نہیں بنے گا، آپ کو جگر کا پرابلم نہیں بنے گا، جگر میں پانی جمع، پھیپھڑوں میں پانی جمع، یہ خشک کر دے گی، پانی کو ختم کر دے گی۔ یہ اتنی مجرب چیز ہے۔ کیسٹرول، یورک ایسڈ، جو آج کل کی عام بیماریاں ہیں، گوڈوں میں درد، گھٹنوں میں درد، عام بیماریاں، پٹھوں میں درد، یہ پہلے دن سے، یہ 50 دن والے کورس ہے، پہلے دن سے آپ ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا اور مستقل ٹھیک ہو جائے۔ اور جن کے اگر اولاد نہیں ہے، اس سے سپرم اتنی جلدی اوپر جاتے ہیں، اور جن کے اگر اولاد نہیں ہے، یہ شروع کرتے کھاتے دوران ان کے گھر اولاد ہوتی ہے، اتنے سپرم ہو جائیں گے، اتنے موٹے تازے ہو جائیں، اتنے زیادہ ہو جائیں، اور پہلے دن سے جسم میں فیلنگ دے لے گا، پہلے دن سے جسم میں طاقت فیل کرے گا، اور کھوئی ہوئی طاقت اس کی واپس آ جائے گی۔ اور لیکیج جب بند ہوگی، گردہ لیک بند کر دیا، مثانہ لیک بند کر دیا، ہڈیوں کا روغن نکلنا بند ہو گیا، پھر آپ سوکھی روٹی بھی کھاتے ہیں گے، جو بھی کھاتے جائیں گے وہ آپ کا جسم بنے گا، آپ کو جسم کو اندرونی طور پر سٹرونگ کرے گی، اور آپ اپنے 50 دن کے اندر آپ اپنے لیول پر آ جائیں، اپنے جو کھوئی ہوئی طاقت کوئی سب آپ نے اپنے لیول پہ آ۔ اور عضو تناسل کی رگوں کو اندر سے جب گرم ہوں گی، کھلیں گی، اور اللہ کے فضل جب آپ ہم بستری کریں گے، کھلیں گی جب وہ رگیں آپ کی ہم بستری کریں گے، جہاں احتلام کی وجہ سے وہ عضو تناسل کی لمبائی بڑھے گی، لمبائی موٹائی اس کی بڑھے گی۔ تو یہ کسی میرے بھائی کو پوری دنیا میں، چاہے پاکستانی بتا مجھے کال کرے، واٹس ایپ کرے، اور میرا مین نمائندہ جو عبد الرحمان نامی بندہ ہے وہ بیٹھا ہوا UK ڈیوزبری میں بیٹھا ہوا ہے، انگلینڈ میں بیٹھا ہوا ہے، اور کوئی سوال جو آپ پوچھنا دوائی کے متعلق وہ مجھ سے پوچھنا ہے، ادھر کے لوگ، اس کا بھی نمبر آ رہا ہے اوپر، اس سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اپنا آرڈر لکھوا سکتے ہیں، اور مجھے ادھر پاکستان میں بھی لکھوا سکتے ہیں۔ یہ دوائی 15 دن کے اندر اندر اللہ کے فضل سے یہ آپ کو دوائی ملے گی۔ اور جن بھائیوں کے پیسے پہلے آئے ہوئے ہیں، دوائی نہیں گئی تھی، ان کو تھوڑی سی لیٹ ہوگی، ان کی دوائی بھی اب ان تک پہنچ جائے گی۔ اور میں معذرت کرتا ہوں یہ تھوڑا سا لیٹ ہوا کام، اب چلی گئی ہیں دوائیاں UK میں، اب سب کو چلی ہے، جن کے پیسے آئے ان کو سب کو چلی جائیں گی، اور جنہوں نے لینی ہے دوائی، آرڈر لکھوانا ہے، وہ مجھے اپنا آرڈر لکھوائیں، اور انشاءاللہ 15 دن کے اندر یہ دوائی آپ کو آپ کے۔ اور میں پھر بتا رہا ہوں، اس میں کوئی کیمیکل نہیں، کوئی اسٹیرائڈ نہیں، کوئی پیور دیسی دوائی ہے۔ یہ دل کا مریض بھی کھا سکتا ہے، یہ گردے کا مریض بھی کھا سکتا ہے، یہ 15 سال کی عمر کا بھی کھا سکتا ہے، یہ 90 سال کی عمر کا بھی کھا سکتا ہے، سب کو یکساں فائدہ نصیب ہو، اور اپنی زندگی میں خوشی، اپنی زندگی میں بہار ایک دیکھیں گے وہ، اور مجھے دعا دیں گے، اور اندرونی طور پر سٹرونگ ہو۔ اور ہر مرض کا بندہ کھا سکتا ہے، جگر کا مریض بھی کھا سکتا ہے، معتدل، اس کا نقصان کوئی نہیں ہے۔ یہ دوائی ایسے سمجھ لیں جیسے آپ غذا کھا رہے ہیں، روٹی سے، چاولوں سے، دودھ سے، گوشت سے، مچھلی سے، آپ شہد سے، زیتون سے، انجیروں سے جو آپ انرجی حاصل کر رہے ہیں، یہ جو 50 دن کا کورس ہے وہ انرجی بہت جلدی آپ کے جسم میں پیدا کرے گا۔ یہ غذا سمجھ لیں، آپ غذا کھا رہے ہیں، یہ پاکستان کے لوگ بھی کھا سکتے ہیں، یہ نہیں کہ پاکستان کے لوگ نہیں کھا سکتے، یہ پاکستان کے لوگ بھی کھا سکتے ہیں، دوسرے ممالک کے لوگ بھی کھا سکتے ہیں۔ یہ بنائی میں نے دوسرے ممالک کے لوگوں کے لیے ہے، جو گھروں میں دور ہیں اور بیچارے پریشان، لیکوڈ آتا ہے، قطرہ آتا ہے، بار بار احتلام ہوتا ہے، منی پتلی ہو گئی اور بہت ٹینشن رہتے، تھک جاتے ہیں، ان کے لیے میں ان مجرب چیز، اور ان کے لیے تحفہ ہے یہ میری طرف سے۔ تو کوئی بھی میرا بھائی پوری دنیا سے منگوانا چاہتا ہے، ڈیلیوری کھل گئی آپ کے لیے، تو آپ کو وہاں دوائی ملے گی، ٹھیک ہے جی۔ تو پاکستان میں بھی کھانا چاہے تو پاکستان میں مل جائے گی، اس سے اوپر کوئی بھی دوائی نہیں ہے۔ یہ اتنی مجرب ہوئی الحمدللہ، اتنی کامیاب ہوئی الحمدللہ۔ ہم نے ایسے ایسے مردوں کو کھلائی جو کہتے تھے ہمیں سالوں سال سے کبھی عضو تناسل میں حرکت فیل ہی نہیں ہوئی، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ عضو تناسل ہے یا نہیں ہے۔ ان کو ہم نے دوائی کھلائی تو وہ ہمارے ہاتھوں میں آ کے کہتے بھائی یہ سالوں سال سے ہمیں ہم بستری کی ہی نہیں تھی، یہ دوائی کھائی ہے، ہم بستری کے قابل ہو گئے۔
शुगर वाले मरीज की कुव्वत बा खत्म हो जाती है, कुव्वत बा बिल्कुल नील हो जाती है। वो आके कहते हैं भाई ये क्या खिला दिया हमको, ना जिस्म में सर में दर्द, ना जिस्म में ताकत मजबूती फील, क्या खिलाया। इतनी मुजर्रब चीज। और हर उम्र में कई होते हैं 50 साल के 60 साल, भाई पता नहीं हमारा इलाज होगा या नहीं, इंतहाई मुजर्रब चीज नुस्खा। तो किसी मेरे भाई को जरूरत हो, मेरा कॉल व्हाट्सएप नंबर ऊपर आ रहा है, मुझे कॉल करें, व्हाट्सएप करें, TCS के जरिए, लैपट के जरिए, पोस्ट ऑफिस के जरिए 2 दिन के अंदर पाकिस्तान में ये दवाई आपको मिल जाएगी और बाकी मुल्कों में 15 दिन के अंदर मिल जाएगी। और पाकिस्तान में डिलीवरी चार्जर हमारे फ्री है, ठीक है जी। और बाकी मालिक में वो दवाई चार्जर आप देंगे, जो थोड़े बहुत ज्यादा नहीं, थोड़े से चार्जर होते हैं वो आप देंगे। तो मेरे भाई और दोस्तों, कोई जड़ी बूटी के बारे में पूछना हो, कोई नुस्खा लेना हो, कब्ज की दवाई, हेपेटाइटिस C की दवाई, खारिश की दवाई और गुर्दे की दर्द की दवाई, ये 4 किस्म की दवाइयाँ हमारी बिल्कुल फ्री। किसी मेरे भाई को, मेरी बहन को जरूरत हो, मुझे कॉल करे, व्हाट्सअप करे, ये 2 दिन के अंदर TCS के जरिए, लैपट के जरिए, पोस्ट ऑफिस के, ये 2 दिन के अंदर ये दवाई आपको आपके घर मिल जाएगी। मेरे भाई और दोस्तों, अक्सर मर्द अपने आप को औरत के काबिल नहीं समझते, मुश्तजनी की वजह से, हाथ रस्सी की वजह से अपने आप को औरत के काबिल नहीं समझते, नकारा कर लिया अपने को, अपनी ही गलती हुई। एक तो मैंने ये नुस्खा बताया आपको, ये कोर्स बताया 42,000 वाला, ठीक हो गया। अगर बंदे कुछ अफोर्ड नहीं कर सकते, महंगी दवाई, उनके लिए हमारा होता है 6,000 वाला कोर्स, सुबह शाम का कैप्सूल, साथ मौजूद 40 दिन आप ऐसे कहेंगे, 40 दिन के बाद 2 तिले और 1 मजून की डिब्बी। ये मुकम्मल कोर्स होगा 6,000 रुपए में। किसी और जितना भी कमजोर है, टाइमिंग नहीं है, पहले दिन से जब आप दवाई शुरू करें, टेंशन है, बोझलपन, थकावट खत्म हो जाएगी और जिसमें शहवत ऊपर जाना शुरू हो जाएगी, टाइमिंग आपके ऊपर जाना शुरू हो जाएगी, कतरा रुक जाएगा, मनी अंदर पैदा होगी। इसी तरह औरतें, अक्सर मेरी बेटियां, मेरी बहनें लकोरिया की शिकार हो जाती हैं और हड्डियों की रतूबत निकल कर पेशाब के रास्ते निकलना शुरू हो जाती है, उसको लकोरिया कहते हैं। ज्यादा पुराना हो जाए तो तअफ़न, बदबू गंदी आना शुरू हो जाती है, औरत के मुंह से भी और पेशाब वाली जगह से भी। तो उनके लिए हमारा मजून निसा होता है और साथ ज़ाफ़रानी कैप्सूल होता है। पहले दिन से जितना भी पुराना लकोरिया है, उनका लकोरिया ठीक, चेहरे पे शदाबियाँ, स्याहियाँ खत्म हो जाएंगी और जिस्म जो फूला हुआ वो अपने लेवल पे आ जाएगा, कम हो जाएगा। और जिन घरों के बच्चा पैदा नहीं होता, जिन औरतों को, उनके लिए इंतहाई अंडे बनेंगे, अंडे रिलीज होंगे, हार्मोन्स को, ओवरीज को ताकत मिलेगी। और मर्द ये 40 दिन वाला कोर्स करे, और या जब पहले कोर्स बताया वो करे, और मर्द औरत ये मजून निसा खाए, ज़ाफ़रानी। और इंशाअल्लाह दवाई के दौरान ही, मुझे इतना अल्लाह पे यकीन है, दवाई के दौरान ही हमल ठहर जाएगा, चाहे 10-10 साल हो गए शादी, दवाई के दौरान ही हमल ठहरेगा। मर्द के जरासीम बहुत ज्यादा हो जाएंगे, टाइमिंग बहुत ज्यादा हो जाएगी और उनके बाहर निकलेंगे, इधर औरत के अंडे मजबूत हो जाएंगे, इंशाल्लाह दवाई के दौरान ही हमल ठहर जाएगा। किसी मेरे भाई को, मेरी बहन को जरूरत हो, मेरा कॉल व्हाट्सएप नंबर ऊपर आ रहा है, मुझे कॉल करें, व्हाट्सएप करें, TCS के जरिए, लैपट के जरिए, पोस्ट ऑफिस के जरिए दवाई आपको आपके घर मिल जाएगी, ठीक है जी। और आप यूट्यूब पर हाफिज हकीम उमर फारूक लिखें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, घंटी का बटन भी दबाएं, लाइक शेयर भी करें, ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक पर भी आप मुझे फॉलो कर सकें। आप हाफिज हकीम उमर फारूक लिखेंगे तो मेरी सारी वीडियो खुल जाएंगी, कोई नुस्खा लेना हो, देखना हो, कोई वीडियो, सारी वीडियो खुल जाएंगी, आप देख सकते हैं। तो मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह जल्ला शानू ने जितने जिन, चरिंद, परिंद, दरख्त, गले, फल, फूल, उनसे निकलने वाले फल, उनके जायके, उनकी तस्वीर, अल्लाह ने ये एक निज़ाम बनाया। फिर अल्लाह ने इसमें इंसान को पैदा फरमाया। खालिक़े हकीकी तो, मालिके हकीकी तो अल्लाह है। हम अपने आने में इतने मजबूर हैं कि हमें पता ही नहीं चला हम इस दुनिया में आ गए, और जाने में इतने मजबूर हैं कि हम आखिरी वक्त तक पुकारते रहते हैं, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, और लेने वाला लेके चला जाता। और ज़िंदगी का म्यार क्या है कि बर्फ़ की मानद है, बर्फ़ एक जगह पर पड़ी हुई है, आस्ता आस्ता पिघलते पिघलते उसका वजूद ख़त्म हो जाएगा। और हमारी ज़िंदगी की मिसाल ऐसे ही है, ये ख़त्म हो रही है, एक दिन आएगा हम यहाँ नहीं होंगे, नए लोग होंगे, नए चेहरे होंगे, नई दुनिया होगी। ये दुनिया की यही रीत है। और अल्लाह ने कुरान में फरमाया, तुम ऐसे हो जाओगे जैसे इस दुनिया में आए नहीं थे। और अल्लाह ने दुनिया में इंसान को भेजने का मकसद ये है, अल्लाह ताला कहते हैं मैं देखूंगा कि मुझे कौन राज़ी करता है और अपने मन को कौन राज़ी करके ज़िंदगी गुजारता है। ये एक मुसाफिर गाह की तरह हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं। यहाँ से मुंतकिल हो जाएंगे, चले जाएंगे जिन्होंने अच्छे अमल किए, अल्लाह को राज़ी किया, अपने अखलाक को अच्छा रखा, लोगों में दंगा फसाद नहीं किया और अल्लाह की मान कर ज़िंदगी गुजारी, वो अल्लाह उसे इन दुनिया में भी कामयाब करेंगे, अल्लाह उन्हें आखिरत में भी कामयाब करेंगे। बस नबी जितने भी नबी आए
سارے نبیوں کی یہی محنت تھی، اے لوگو اللہ کو مانو اور اللہ کی مانو تاکہ تم دنیا میں بھی کامیاب ہو جاؤ اور آخرت میں بھی کامیاب ہو۔ یہ سارے نبیوں، اور اس امت کی بھی محنت یہی ہے کہ لوگ خود بھی نیکی کا عمل کریں اور لوگوں کو برائی سے منع کریں پیار محبت کے ساتھ، اور اچھائی کی طرف لے کے آئیں اور اللہ پہ ایمان رکھیں۔ بہترین امت کا کنتم خیر والی امت کا ہمیں کہ تم بہترین امت ہو کہ لوگوں کو میری طرف بلاتے ہو، لوگوں کو میرا محبوب بناتے ہو، اخرجت نکل جاتے ہو لوگوں کو میری طرف بلانے کے لیے، للناس لوگوں کو تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، اور مجھ پر ایمان لاتے ہو۔ تو میرے بھائی اور دوستو، یہ زندگی بہت تھوڑی سی زندگی ہے، گزر رہی ہے، گزر جائے گی، کیوں نہ ہم اللہ کی فرمانبرداری میں گزارنے، نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہم زندگی گزاریں، نماز کی پابندی ہو، قرآن کی تلاوت ہو، اچھے اخلاق ہوں۔ بہترین مسلمان وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں، بہترین مسلمان وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا ہے، بہترین مسلمان وہ ہے جو اپنے اہل و عیال کے ساتھ اچھا ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، اپنے اخلاق اچھے کریں، اور جتنی زندگی اللہ کی نافرمانی میں گزر گئی اس سے توبہ کر لیں۔ یا اللہ جتنی تیری نافرمانی کی، آنکھوں نے غلط دیکھا، ان کانوں نے غلط سنا، یہ زبان غلط بولی ہے، یا اللہ میں آج توبہ کرتا ہوں، اور توبہ کا دروازہ اب کھلا ہوا ہے، جب بھی توبہ کرو گے، جتنی دفعہ بھی توبہ کرو گے اللہ آپ کو معاف کرے گا، اور اللہ اگر اچھے عمل کرنے شروع کر دیے تو جتنے پچھلے گناہ ہوئے اللہ نیکیوں میں تبدیل کر دے گا۔ تو میرے بھائی اور دوستو، یہ اب موقع ہے، ہمارے زندگی گزری جا رہی ہے، یہ موقع ہے، آج سے تہیا کر لیں۔ یا اللہ نماز کی پابندی نہیں ہوگی، نماز کی پابندی ہوگی، نماز کبھی نہیں چھوٹے گی، اور قرآن کی تلاوت ہوگی، کبھی یہ زبان غلط نہیں بولے گی، کبھی یہ زبان سے بدتمیزی نہیں ہوگی، میں سب سے محبت کروں گا، سب کو محبت دوں گا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، داڑھی، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے محبت، ہر سنت کو اپنا کے چلیں، اور اللہ سے اللہ کی محبت مانگیں، اپنے لیے ہدایت مانگیں، اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت مانگیں، اہل بیت کی محبت آپ کے دل میں ہو، اللہ سے مانگیں کہ یا اللہ اہل بیت کی محبت میرے دلوں میں، تو اللہ جل شانہ مجھے بھی آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم۔ سارے نبیوں کی سب سے بڑی محنت، سب سے بڑی طاقت اسی چیز پر خرچ ہوئی کہ ان لہٰذا الخلق خالق، اس کائنات کا ایک خالق ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔